مارچ انشاءاللہ شامل ہوں گے. دادی مارچ تک نہیں ہوتا نہیں, چلو انشاءاللہ آ جائیں. اب آ جائیں, جس طرح مت کریں بلکہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تبدیلی کا نعرہ جو ہے پوری قوم اس پہ لعنت بھیج رہی ہے اس وقت. غریب کے گھر میں روٹی نہیں ہے, بیمار کے پاس دوائی کے لیے پیسے نہیں, تین گنا دوائی میں اضافہ ہو گیا قیمت میں. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم کرے, یہ تبدیلی قوم کو بڑی مہنگی پڑی. سر شہباز جی پر نوازش میں کوئی اختلاف ہے؟ اللہ خیر فرمائے گا. یہ باتیں 30 سال سے سن رہا ہوں الحمدللہ, ہم سب ایک ہیں. محترم انشاءاللہ یہ کالی رات مکنے والی ہے.